शकवा। ये नज़्म अल्लाह ताला से एक शकवा की सूरत में लिखी गई है, जिसमें शायर मुसलमानों के ज़वाल, बदहाली और ग़ुलामी का जिक्र करता है और सवाल करता है कि मुसलमान जो कभी दुनिया पर हुक्मरानी करते थे, आज इतने कमज़ोर क्यों हो गए। अल्लामा इकबाल मुसलमानों के माजी को याद दिलाते हैं कि कैसे वो दीन इस्लाम की खातिर कुर्बानियाँ देते रहे, जंगों में बहादुरी दिखाते रहे और दुनिया को इल्म व हिकमत से नवाजा, लेकिन अब वो अपने दीन और असल रास्ते से हिट चुके हैं, जिसकी वजह से वो मुश्किलात में घिर गए हैं। क्यों ज़ियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फरदा ना करूं, महव गम दोष रहूं। तशरीह। शायर मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हुए अल्लाह ताला से शको करते हुए कहता है कि मैं बेफ़ायदा और नुकसान उठाने वाला क्यों बनूं, क्यों मैं मुस्तकबिल की फ़िक्र छोड़कर सिर्फ माजी के गम में मुब्तला रहूं। ये मिसरा मुसलमानों की ज़वाल पजीर हालत की अक्कासी करता है, जहां वो अपने शानदार माजी को याद करके अफसुर्दा रहते हैं, लेकिन हाल और मुस्तकबिल के लिए कुछ नहीं करते। नाले बुलबुल के सुनूं और हमा तनगोश रहूं, हम नवा में भी कोई गिल हूं के खामोश रहूं। तशरीह। शायर यहाँ परिंदे बुलबुल की मिसाल देता है, जो अपनी फरियाद बुलंद करता है और कहता है कि क्या मैं भी खामोश रहूं, यानी क्या मैं भी उन अफराद में शामिल हूं जो अपना हाल बयान नहीं करते और बस दूसरों की शिकायतें सुनते हैं। शायर ये बताना चाहता है कि जब हर कोई अपनी फरियाद बुलंद कर रहा है, तो मैं भी हक रखता हूं कि अपनी बात कहूं। जुरत आमोज मरीताब सुखन है मुझको, शको अल्लाह से खाकमा बदहुन है मुझको। तशरीह। यहाँ शायर अल्लाह ताला से बरा रास्त शको करने का ऐलान करता है। वो कहता है कि मुझ में इतनी हिम्मत और जुरत है कि मैं अपने जज्बात का इजहार कर सकूं। खाकमा बदहुन, मेरे मुन में खाक का मतलब है कि मैं गुस्ताखी नहीं करना चाहता, लेकिन फिर भी मैं अपनी फरियाद पेश करूंगा। है बजाशू तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्सा दर्द सुनाते हैं इनके मजबूर हैं हम। तशरीह। यहाँ शायर कहता है कि हम हमेशा सब्र और रज़ा के कायल रहे हैं और अपनी किस्मत पर राजी रहे हैं, लेकिन अब हम मजबूर हो गए हैं कि अपनी हालत ज़ार बयान करें। ये इस हकीकत की तरफ इशारा है कि मुसलमान हमेशा अल्लाह की रज़ा पर भरोसा करते रहे, लेकिन अब जबकि वो ज़वाल पजीर हो गए हैं, उन्हें शको करने पर मजबूर होना पड़ा है। साज खामोश हैं, फरियाद से ममूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम। तशरीह। यहाँ शायर मुसलमानों की मौजूदा सूरत हाल को बयान करता है कि अगरचे बज़ाहिर हम खामोश नजर आते हैं, लेकिन हमारे दिल में फरियादें भरी हुई है। अगर कोई शको फरियाद हमारी जुबान पर आ भी जाए, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम नाशुक्रे हैं, बल्कि हम अपनी बेबसी का इजहार कर रहे हैं। ए खुदा, शको अरबाब वफा भी सुन ले, खूगर हमसे थोड़ा सा गला भी सुन ले। तशरीह। ये शेर अल्लाह ताला से एक बड़ा रास्त इल्तिजा है कि ये परवरदिगार, हमेशा तेरी तारीफ करने वाले वफादार बंदों की शिकायत भी सुन ले। हम हर वक्त तेरी हमदो सना करते हैं, तो आज अगर हम अपनी हालत की शिकायत कर रहे हैं, तो हमारी बात भी सुन। थी तो मौजूद अजल से ही तेरी ज़ात कदीम, फूल था ज़ेब चमन पर ना परेशान थी शमीम। तशरीह। यहाँ शायर अल्लाह ताला की अज़ली और अबदी हस्ती का जिक्र करता है कि तेरी ज़ात तो हमेशा से मौजूद थी, लेकिन जब कायनात में कुछ भी ना था, ना फूल थे ना खुशबू, तब भी ताव था, यानी ये दुनिया और उसके मुज़ाहिर बाद में आए, लेकिन तेरी ज़ात हमेशा से कायम है। शर्त इंसाफ है ए साहिब अल्ताफ अमीन, बोए गिल फैलती किस तरह जो होती ना नसीम। तशरीह। यहाँ शायर अल्लाह ताला से इंसाफ का तकाजा करता है और कहता है कि अगर हुआ नसीम न चलती तो खुशबू बोए गिल कैसे फैलती, यानी अगर मेहनत और कोशिश ना हो तो नतीजा कैसे हासिल होगा। शायर यहाँ ये कहना चाहता है कि अगर मुसलमानों ने दीन की खिदमत की, जिहाद किया, अल्लाह के दीन को फैलाया, तो फिर वो आज ज़वाल का शिकार क्यों है। वो अल्लाह से शको करता है कि उनकी कुर्बानियों का बदला क्यों नहीं मिला। हमको जमीयत खातिर ये परेशानी थी, वरना उम्मत तेरे महबूब की देवानी थी।
شاعر کہتا ہے کہ اگر آج مسلمان بکھرے ہوئے اور پریشان ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ تیرے محبوب حضرت محمد کی امت سے محبت کرنا چھوڑ چکے ہیں۔ در حقیقت مسلمان ہمیشہ سے اب کے عاشق رہے ہیں، لیکن آج کی پریشانیاں انہیں متحد ہونے نہیں دیتی۔ ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجود تھے پتھر، کہیں معبود شجر۔ تشریح: یہاں شاعر اسلام سے پہلے کے حالات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم سے پہلے دنیا میں عجیب عجیب مناظر دیکھنے کو ملتے تھے۔ کچھ لوگ پتھروں کو سجدہ کرتے تھے اور کچھ درختوں کو معبود مانتے تھے، یعنی دنیا میں شرک اور گمراہی عام تھی۔ خوگر پیکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی ان دیکھے خدا کو کیوں کر۔ تشریح: شاعر یہاں انسانی فطرت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ لوگ ہمیشہ ظاہری چیزوں کو دیکھ کر یقین کرتے ہیں، وہ کسی نظر نہ آنے والے خدا پر ایمان کیسے لاتے؟ یہی وجہ تھی کہ لوگ پتھروں اور درختوں کی پرستش کرتے تھے کیونکہ وہ انہیں دیکھ سکتے تھے۔ تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا، قوت بازوئی مسلم نے کیا کام تیرا۔ تشریح: یہاں شاعر اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہے کہ کیا کوئی پہلے تیرا نام لیتا تھا، یعنی کیا دنیا میں توحید کا پیغام عام تھا؟ یہ تو مسلمانوں کی تلوار اور قربانیوں کی بدولت ہوا کہ تیرے نام کی پہچان بنی اور دنیا نے تجھے جانا۔ بس رہے تھے یہیں سلجوق بھی، تورانی بھی، اہل چین میں، ایران میں ساسانی بھی۔ تشریح: شاعر مختلف قوموں کا ذکر کر رہا ہے جو اس وقت موجود تھیں۔ سلجوقی، تورانی، چینی، ایرانی اور ساسانی سب اپنے اپنے علاقوں میں آباد تھے، لیکن ان میں سے کسی نے بھی اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کام نہیں کیا۔ اسی ممورے میں آباد تھے یونانی بھی، اسی دنیا میں یہودی بھی تھے، نصرانی بھی۔ تشریح: یہاں شاعر مزید قوموں کا ذکر کرتا ہے کہ یونانی، یہودی اور عیسائی سب دنیا میں موجود تھے، لیکن انہوں نے توحید کو پھیلانے میں کوئی خاص کردار ادا نہیں کیا۔ پر تیرے نام پہ تلوار اٹھائی کس نے؟ بات جو بگڑی ہوئی تھی وہ بنائی کس نے؟ تشریح: یہاں شاعر اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہے کہ تیرے نام پر تلوار کس نے اٹھائی، یعنی کس نے اسلام کو دنیا میں عام کرنے کے لیے جنگیں لڑیں۔ یہ مسلمان ہی تھے جنہوں نے دنیا میں تیری توحید کو عام کیا اور گمراہی کو ختم کیا۔ تھے ہمیں ایک تیرے مرکا اراہے میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں۔ تشریح: یہاں شاعر مسلمان مجاہدین کی بہادری کا ذکر کرتا ہے کہ وہ ہر جگہ اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے لڑتے رہے، چاہے وہ خشکی ہو یا سمندر۔ دے اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں۔ تشریح: یہاں علامہ اقبال مسلمانوں کی فتوحات کا ذکر کرتے ہیں کہ انہوں نے یورپ کے گرجا گھروں، کلیساؤں میں اذان دی اور افریقہ کے صحراؤں میں اسلام کا پیغام پہنچایا۔ شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی۔ تشریح: یہاں شاعر فخر سے کہتا ہے کہ مسلمان کسی بادشاہ حاکم کی جھوٹی شان اور شوکت کو نہیں مانتے تھے، وہ ہمیشہ تلواروں کے سائے میں کلمہ پڑھتے تھے، یعنی وہ جہاد کے ذریعے اسلام کو دنیا میں عام کرتے رہے۔ ہم جو جیتے تھے تو جنگوں کے مصیبت کے لیے، اور مرتے تھے تیرے نام کی عظمت کے لیے۔ تشریح: یہاں شاعر مسلمانوں کی قربانیوں کا ذکر کرتا ہے کہ وہ جنگوں کی مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے زندہ رہتے تھے اور اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے تھے۔ تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے، سربکف پھرتے تھے کیا دہر میں دولت کے لیے۔ تشریح: مسلمانوں کی جنگیں اور جدوجہد صرف حکومت اور دولت کے لیے نہیں تھی، وہ کسی دنیاوی منفعت کے لیے نہیں لڑتے تھے، بلکہ ان کی جنگیں اللہ کی رضا اور دین کی سربلندی کے لیے تھیں۔ قوم اپنی جو زر و مال جہاں پر مرتی، بت فروشی کے عوض بت شکنی کیوں کرتی۔ تشریح: اگر مسلمان دولت کے پجاری ہوتے تو وہ بت توڑنے کے بجائے خود بت فروشی کرتے۔ یہ شعر مسلمانوں کی ایمانداری اور خالص دینی جذبے کو واضح کرتا ہے۔ ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے۔ تشریح:
मुसलमान जंग में साबित कदम रहते थे और जब वो मैदान में आ जाते तो बड़े बड़े बहादुर और ताकतवर लोग भी घबरा जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे। तेग क्या चीज है, हम तोप से लड़ जाते थे। तशरी अगर कोई अल्लाह की हुक्म उदूली करता उसके दीन से टकराता तो मुसलमान उसके खिलाफ डट जाते थे। वो तलवारों से बढ़कर तोपों से भी जंग करने को तैयार रहते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, जेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तशरी मुसलमानों ने दुनिया में अल्लाह की तौहीद का पैगाम फैलाया, यहाँ तक कि जब दुश्मन उन पर तलवार सूंध कर खड़े होते तब भी वो ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम देते थे। तो ही कह दे कि अखाड़ा दर खैबर किसने, शहर कैसर का जो था इसको क्या सर किसने। तशरी शायर यहाँ मुसलमानों को उनकी तारीख याद दिलाते हुए सवाल करता है कि खैबर का दरवाज़ा किसने अखाड़ा। ये हज़रत अली का अजीम कारनामा था जो उनकी बेमिसाल बहादुरी और अल्लाह पर यकीन का नतीजा था। इसी तरह वो अक्सर रोम की ताकत के ज़वाल का जिक्र करते हैं जिसे मुसलमानों ने अपनी ईमानी कुव्वत और जिहाद के ज़रिए ज़ेर कर लिया। ये शेर इस्लामी फतूहात और मुसलमानों के अजीम माजी को उजागर कर रहा है। तोड़े मखलूक खदूंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफार के लश्कर किसने। तशरी ये अशार इस्लाम की बुनियादी तालीमात और मुसलमानों की जंगी फतूहात पर रोशनी डालते हैं। पहले मिसरा में शायर बताता है कि झूठे खुदाओं और बुत प्रस्ती को ख़त्म करने वाला इस्लाम है जिसने इंसानों को एक सच्चे खुदा की इबादत की तरफ बुलाया। दूसरा मिसरा मुसलमानों की बहादुरी की अक्कासी करता है कि उन्होंने कुफ्फार के बड़े बड़े लश्कर अपने ईमान और जिहाद की ताकत से काट कर रख दिए। उन अशार में मुसलमानों को उनकी शुजात और तारीख की याद दिलाई जा रही है। किसने ठंडा किया आतिश कदा ईरा को, किसने फिर जिंदा किया तज़किरा यज़दा को। तशरी मुसलमानों ने ईरान की आतिश परस्ती ख़त्म की और वहां अल्लाह की तौहीद का पैगाम पहुंचाया। कौन सी कौम फ़कत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए ज़हमत किश पैकार हुई। तशरी यहाँ शायर अल्लाह से सवाल कर रहे हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा किस कौम ने तेरी रजा के लिए कुर्बानियां दी। जवाब मुसलमानों ने। किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई, किसकी तकबीर से दुनिया तरी बेदार हुई। तशरी मुसलमानों की तलवार ने दुनिया पर हुकूमत की और उनकी अल्लाह अकबर की सदा ने दुनिया को बेदार किया। किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुन्ह के बिलगिर के ओहो अल्लाह अहद कहते थे। तशरी मुसलमानों की बहादुरी से बुत परस्त कांपते थे और उनके सामने झक कर अल्लाह की वहदानियत का इकरार करने पर मजबूर हो जाते थे। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रू हो के ज़मी बोस हुई कौम हिजाज। तशरी मुसलमान जंग के दौरान भी नमाज छोड़ने को तैयार नहीं होते थे। जैसे ही नमाज का वक्त आता वो क़िबला रुख होकर सजदा करते थे। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। तशरी इस्लाम ने तबकाती तफरीक ख़त्म की। नमाज में एक बादशाह महमूद और उसका गुलाम अयाज एक ही सफ में खड़े हो जाते थे। इस्लाम में सब बराबर हैं। बंदा व साहिब व मोहताज व गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। तशरी अल्लाह के दरबार में अमीर और गरीब, बादशाह और फ़कीर सब एक हैं। दश्त तो दश्त हैं, दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तशरी मुसलमानों ने न सिर्फ ज़मीनों पर बल्कि समंदरों में भी फतूहात हासिल की। उनका जज्बा इतना मजबूत था कि समंदरी तूफान भी उन्हें रोक नहीं सके। सफ़ा दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौ इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने। तशरी मुसलमानों ने जुल्म और बातिल निज़ाम को ख़त्म किया और इंसानों को हकीकी आज़ादी दी। तेरे कबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने। तशरी मुसलमानों ने कबे की इज्जत और एहतराम के लिए अपनी जानें कुर्बान की और कुरान को हमेशा अपने दिलों में बसाया।
پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں. ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں. تشریح: مسلمان اللہ سے شکو کرتے ہیں کہ ہم نے اتنی قربانیاں دیں پھر بھی ہمیں سزا دی جا رہی ہے. اگر ہم وفادار نہیں تو کیا اللہ بھی ہمارا خیال نہیں رکھ رہا؟ امتیں اور بھی ہیں، ان میں گناہ گار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں، مست میک پندار بھی ہیں. تشریح: شاعر حیران ہے کہ مسلمانوں کی بدحالی جبکہ دوسری قومیں اغیار اللہ کی رحمتوں سے فیض یاب ہو رہی ہے. ان میں کاہل بھی ہیں، غافل بھی ہیں، ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں. تشریح: مسلمانوں کے وہ قافلے جو کبھی دنیا پر حکمرانی کرتے تھے اب ختم ہو چکے ہیں. ان کا عروج ماضی کا قصہ بن چکا ہے. وہ قرآن ساتھ تو رکھتے ہیں مگر اس کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے، اسی لیے زوال کا شکار ہو چکے ہیں. خندہ زن کفر ہے، احساس تجھے ہے کہ نہیں؟ اپنی توحید کا کچھ پاس تجھے ہے کہ نہیں؟ تشریح: کفار آج مسلمانوں کی بدحالی پر ہنس رہے ہیں مگر مسلمان خود اس کا احساس کرنے کے بجائے غفلت میں پڑے ہیں. ان کی حالت یہ ہے کہ وہ توحید کے زبانی دویدار تو ہیں مگر اس پر عمل کرنے سے قاصر ہے. یہ شکایت نہیں ہیں ان کے خزانے ممور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور. تشریح: مسلمانوں کو شکایت نہیں کہ کفار کے پاس بے شمار دولت ہے، بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس دولت کا صحیح استعمال کر رہے ہیں. دوسری طرف مسلمانوں میں ایسے افراد موجود ہیں جو نہ تو باشعور ہیں اور نہ ہی ان میں علمی و عملی قابلیت باقی رہی ہے. قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور، اور بیچارے مسلمہ کو فقط ودا حور. تشریح: المیہ یہ ہے کہ کفار دنیا کی ہر نعمت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں جبکہ مسلمان صرف آخرت کے وعدوں پر گزارا کر رہے ہیں. دنیاوی ترقی اور کامیابی کفار کے حصے میں آئی جبکہ مسلمان صرف جنت کی امید میں بیٹھے ہیں. اب وہ الطاف نہیں، ہم پہ عنایات نہیں. بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں. تشریح: پہلے اللہ کی رحمتیں اور برکتیں مسلمانوں کے ساتھ تھیں لیکن اب وہ ان سے روٹ چکی ہے. وہ خصوصی عنایات اور کامیابیاں جو پہلے مسلمانوں کو حاصل تھیں اب نظر نہیں آتی. کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب؟ تیری قدرت تو ہے وہ جس کی نہ حد ہے نہ حساب. تشریح: یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کی دولت مسلمانوں کے پاس کیوں نہیں جبکہ اللہ کی قدرت بے حد و حساب ہے. اگر اللہ چاہے تو وہ مسلمانوں کو بھی دنیا کی نعمتوں سے سرفراز کر سکتا ہے. تو جو چاہے تو اٹھے سوئیں صحرا سے حباب، رہرو دشت ہو سیلی زد موج سراب. تشریح: اگر اللہ چاہے تو بنجر صحرا سے بھی چشمے پھوٹ سکتے ہیں لیکن اس وقت مسلمان صحرا میں بھٹکتے مسافروں کی مانند ہیں جو سراب کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور حقیقی منزل سے دور ہو چکے ہیں. تان اغیار ہے، رسوائی ہے، ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کا عوض خواری ہے. تشریح: مسلمانوں کو ہر طرف سے تانے سننے کو مل رہے ہیں، وہ ذلت و رسوائی اور غربت کا شکار ہے. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اللہ کے نام پر جینے اور مرنے کا یہی صلہ ہے کہ مسلمان دنیا میں خار ہو جائیں؟ بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا. تشریح: دنیا اب مسلمانوں کو چھوڑ کر غیر مسلموں کی طرف مائل ہو چکی ہے. مسلمانوں کے لیے صرف خیالی اور ماضی کے قصے رہ گئے ہیں جبکہ عملی طور پر دنیا ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے. ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا. تشریح: مسلمانوں نے دنیاوی معاملات کو چھوڑ دیا اور کفار نے اس خلا کو پر کر لیا. اگر اب دنیا میں توحید کا رنگ نظر نہیں آتا تو اس کا الزام دوسروں پر نہیں دیا جا سکتا کیونکہ اس کی ذمہ داری مسلمانوں نے خود چھوڑ دی ہے. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے. تشریح: مسلمانوں کی زندگی کا مقصد اللہ کے نام کو بلند رکھنا ہے لیکن اگر وہ خود عمل چھوڑ دیں تو اللہ کا پیغام بھی دنیا سے مٹ سکتا ہے کیونکہ ساقی نہ ہو تو شراب کا جام بھی بیکار ہو جاتا ہے.
सर फारा पे क्या दीन को कामिल तो ने, एक इशारे में हजारों के लिए दिल तो ने। अल्लाह के महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने जबल फारान, मक्का की पहाड़ियों पर दीन को मुकम्मल किया और सिर्फ एक इशारे से हजारों दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर दिया। आपकी तालीमात ने हजारों इंसानों की जिंदगियां बदल डाले। आतिश अंदोज किया इश्क का हासिल तो ने, फूंक दी गर्मी रुखसार से महफिल तो ने। नबी करीम ने इश्क़ इलाही की ऐसी चिंगारी भड़काई कि इसने हर महफिल को रोशन कर दिया। आपके हसन गुफ्तार और अखलाक की हरारत ने एक सूई हुई कौम को हयात नौ बख्श दी। आज क्यों सीने हमारे शरर आबाद नहीं, हम वही सोख्ता सामा हैं, तुझे याद नहीं। इकबाल सवाल करते हैं कि आज मुसलमानों के दिलों में वही जज्बा और हरारत क्यों नहीं जो पहले हुआ करती थी। क्या अल्लाह को वही तबाहाल आशिक याद नहीं जो कभी इश्क़ हकीकी में दीवाना वार सरगर्दा थे। वादी नज्द में वो शोर सलासिल ना रहा, कैस दीवाना नज़ारा महमिल ना रहा। पहले अरब की सरजमीन पर इश्क़ इलाही और जज्बा ईमानी की सदाएं बुलंद थीं, मगर अब वो कैफियत बाकी नहीं रही। आज कोई मजनून आशिक हकीकी महबूब के काफिले का नज़ारा करने के लिए दीवाना नहीं हो रहा। हौसले वो ना रहे, हम ना रहे, दिल ना रहा, घर ये उजड़ा है कि तो रौनक महफिल ना रहा। इकबाल अफसोस का इजहार करते हैं कि मुसलमानों के वो बुलंद हौसले, वो अज़्म, वो इश्क बाकी नहीं रहा। दुनिया में इस्लाम की वो शान और शौकत मांद पड़ गई है और अब ऐसा महसूस होता है जैसे महफिल ही उजड़ गई हो। ए खुशा रोज के आई वो बसद नाज आए, बेहिजाबाना सोए महफिल माबाज आए। इकबाल उम्मीद का इजहार करते हैं कि काश वो दिन जल्द आए जब अल्लाह की रहमत दोबारा उम्मत पर साया फगन हो और इस्लाम अपनी खोई हुई अजमत को बेनिकाब देख सके। बादा किश गैर हैं गुलशन में लब जो बैठे, सुनते हैं जाम बकफ नगमा को बैठे। आज मुसलमानों के मुकाबले में गैर मुस्लिम दुनियावी दौलत और तरक्की से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं और मुसलमान महज बेबसी के साथ ये नज़ारा कर रहे हैं जैसे कोई प्यासा जाम को हाथ में लिए बेबसी से दूसरों को पीते देखे। दूर हंगामा गुलजार से यकसौ बैठे, तेरे दीवाने भी हैं मुंतज़िर अहोर बैठे। मुसलमान जो कभी दुनिया के गुलजार में मुतहर्रिक थे, आज खुद को इस हंगामे से दूर करके खामोशी से बैठ गए हैं। लेकिन अब भी कुछ लोग अल्लाह की याद में हो के मुंतज़िर हैं कि कोई उन्हें बेदार करे। अपने परवानों को फिर ज़ौक़ खुद अफरोज़ी दे, बर्क़ देरीना को फरमान जिगर सोजी दे। इकबाल दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, अपने सच्चे आशिकों में फिर से वही जज्बा खुद सोजी और खुदी की रोशनी पैदा कर दे जो कभी मुसलमानों की पहचान थी। कौम आवारा इनाताब है फिर सोए हिजाज, ले उड़ा बुलबुल बेपर को मजाक परवाज। मुसलमान जो राह से भटक गए थे अब दोबारा हिजाज, मक्का और मदीना की तरफ रुजू करना चाहते हैं। उनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक जख्मी बुलबुल उड़ने की कोशिश कर रहा हो। मुस्तरिब बाग के हर गुंचे में है बोए नियाज, तो जरा छेड़ तो दे तशन मिजराब है साज। मुसलमानों के दिलों में आज भी ईमान की चिंगारी मौजूद है, सिर्फ ज़रूरत इस अमर की है कि कोई उन्हें जगाए और उनके अंदर का सोज व गुदाज बाहर निकाले ताकि वो फिर से अजमत की राह पर चल सके। नगमे बेताब हैं तारों से निकलने के लिए, तौर मुस्तर है इसी आग में जलने के लिए। ये दुनिया एक नई बेदारी के लिए बेताब है। अगर मुसलमान जाग जाएं और इश्क़ इलाही में सोज पैदा करें तो वो दोबारा अपनी खोई हुई अजमत हासिल कर सकते हैं। मुश्किलें उम्मत मरहूम की आसा कर दे, मोर बेमाया को हमदोश सलीमा कर दे। इकबाल दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, उम्मत मुस्लिमा की मुश्किलात आसान कर दे और बेबस और कमज़ोर मुसलमानों को हज़रत सलमान की सल्तनत व इज़्ज़त के बराबर कर दे। ये दुआ दरअसल मुसलमानों के ज़वाल और कमज़ोरी को ज़ाहिर करती है कि जो कौम कभी दुनिया पर राज करती थी आज वो बेयार और मददगार है। जिन्स नायाब मोहब्बत को फिर अर्ज़ा कर दे, हिंद के देर नशीनों को मुस्लिमा कर दे। इकबाल चाहते हैं कि दुनिया में मोहब्बत, उखुवत और इत्तेहाद का दोबारा फ़रोग़ हो जो आज नायाब हो चुकी है।
وہ دعا کرتے ہیں کہ ہندوستان نے جو لوگ غیروں کے اثر میں آ چکے ہیں انہیں اسلام کی سچائی کی روشنی نصیب ہو تاکہ وہ دین حق کو قبول کر سکے. جو خوں می چکد از حسرت دیر ما می تپید نالا با نشتر کدا سینا ما. اقبال کہتے ہیں کہ ان کے سینے میں پرانی حسرتوں اور تمناؤں کے باعث خون ٹپک رہا ہے. ان کے دل کا ہر نالا جیسے ایک نشتر چائری کی طرح ان کے سینے کو زخمی کر رہا ہے. یہاں مسلمانوں کے زوال پر شاعر کی شدید بے چینی اور افسوس کا اظہار ہوتا ہے. بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن. کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن. اقبال کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا راز اب کسی کے لیے پوشیدہ نہیں رہا جیسے باغ کا راز باغ سے باہر نکل گیا ہو. آج کے مسلمان خود ہی اپنی بربادی کے ذمہ دار ہیں کیونکہ وہ اپنی حقیقت کو فراموش کر بیٹھے ہیں. عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن. اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرواز چمن. مسلمانوں کا سنہرا دور ختم ہو چکا ہے، چمن کا نغمہ ٹوٹ چکا ہے اور باغ کی شاخوں سے پرندے یعنی بلند حوصلہ افراد اڑ چکے ہیں. یہاں مسلمانوں کے سیاسی سماجی اور علمی زوال کی عکاسی کی گئی ہے. ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاطم اب تک. اگرچہ پورا چمن ویران ہو چکا ہے لیکن ایک بلبل اقبال خود ایسا ہے جو مسلسل گاتا جا رہا ہے. اس کے سینے میں نغموں کی ایک طوفانی لہر موجود ہے. یعنی اقبال اب بھی امید کی شمع جلائے ہوئے ہیں اور امت کو بیدار کرنے کے لیے شاعری کے ذریعے پیغام دے رہے ہیں. کمریا شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں، پیت پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں. اقبال بتاتے ہیں کہ باغ کی خوبصورتی برباد ہو چکی ہے، درختوں سے پرندے دور جا رہے ہیں اور پھول بکھر رہے ہیں. یہ منظر مسلمانوں کی بگڑتی ہوئی حالت کی علامت ہے. وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں، ڈالیاں پیرہن برگ سے اڑیاں بھی ہوئیں. مسلمانوں کے وہ پرانے طریقے روایات اور تہذیب جو کبھی باعث فخر تھے اب ختم ہو چکے ہیں. باغ کی ڈالیاں مسلمان اپنے پتوں یعنی اسلامی اقدار سے محروم ہو چکی ہیں. قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی، کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی. یہ بلبل اقبال ہر موسم کی قید سے آزاد ہو کر اپنی صدا بلند کر رہا ہے، مگر افسوس کے چمن نے کوئی اس کی فریاد کو سمجھنے والا نہیں. یعنی امت مسلمہ کی حالت زار پر اقبال کا درد دل میں ہے مگر کوئی اس کی بات پر توجہ نہیں دے رہا. لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں، کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں. مسلمانوں کی موجودہ حالت ایسی ہے کہ زندگی میں کوئی لطف باقی نہیں رہا، نہ مرنے میں کوئی خوشی ہے. اگر کوئی مزہ ہے تو وہ صرف خون جگر یعنی درد و غم سہنے میں ہے. کتنے بے تاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں. اقبال کہتے ہیں کہ ان کے سینے میں بے شمار نایاب خیالات اور انقلابی تصورات موجود ہیں مگر انہیں سمجھنے والا کوئی نہیں. اس گلستہ میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں. یہ باغ دنیا موجود تو ہے مگر دیکھنے والے غور و فکر کرنے والے نہیں ہیں. آج کے مسلمانوں میں وہی درد اور تڑپ نہیں جو انہیں پہلے حاصل تھی. چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں. اقبال دعا کرتے ہیں کہ ان کی شاعری مسلمانوں کے سوئے ہوئے دلوں کو جگا دے اور انہیں اپنی حقیقت کا شعور حاصل ہو. یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اسی بات دیرینہ کے پیاسے دل ہوں. اقبال امید ظاہر کرتے ہیں کہ مسلمان دوبارہ اپنے عہدن وفا کو تازہ کریں اور اسی پرانے جوش و جذبے کو حاصل کریں جو انہیں پہلے حاصل تھا. اجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے مری، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے مری. اقبال کہتے ہیں کہ اگرچہ ان کی شاعری فارسی، اجمی اور ہندی الفاظ میں ہے مگر اس کا اصل پیغام اسلام، حجاز سے وابستہ ہے. ان کے اشعار میں اسلامی روح موجود ہے چاہے ان کا انداز بیان کوئی بھی ہو. نتیجہ یہ نظم در حقیقت مسلمانوں کو بیدار کرنے اور جھنجھوڑنے کے لیے لکھی گئی ہے.
اقبال یہ پیغام دیتے ہیں کہ اگر مسلمان دوبارہ اپنے دین کی اصل روح کو اپنائیں، ایمان کو مضبوط کریں، علم و حکمت حاصل کریں اور قربانی و جہاد کا جذبہ پیدا کریں تو وہ ایک بار پھر عروج حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ نظم جواب شکو کے ساتھ مکمل ہوتی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو ان کے زوال کی اصل وجوہات بتائی جاتی ہے اور انہیں خودی قربانی اور سچے ایمان کی راہ پر چلنے کا درس دیا جاتا ہے۔ شاعر کا نام علامہ محمد اقبال